نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وقال تعالى في مقام آخر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں آج بتاریخ 7 اگست 2019 بروز بدھ مسجد اہل حدیث للہ پورا بنارس میں ہم اور آپ ایک دینی پروگرام میں حاضر ہیں. آپ جانتے ہیں ہمارا دوسرا تہوار عید الاضحیٰ اب صرف 5 دن کے فاصلے پر ہم سے ہے, اور اس تہوار پر ایک عظیم عبادت جسے ہم اور آپ قربانی کہتے ہیں ہم اس عبادت کو انجام دیں گے انشاءاللہ. آج کی اس گفتگو میں چاہتا ہوں کہ اسی قربانی کے تعلق سے کچھ ضروری مسائل, کچھ ضروری باتیں آپ کے سامنے بیان کروں. اس سے پہلے کہ میں قربانی کے مسائل پر کچھ گفتگو کروں, آپ کو یہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایام چل رہے ہیں ذوالحجہ کا پہلا عشرہ, بہت افسوس کی بات ہے کہ امت کی اکثریت اس عشرے کو یوں ہی گزار دیتی. حالانکہ علماء کا اس بات پر اتفاق ہے اور صحیح حدیثوں کی روشنی میں اس بات پر اتفاق ہے, اس سال کے سب سے بہترین ایام یہی 10 دن, سال میں سب سے افضل راتیں رمضان کی آخری عشرے کی 10 راتیں, کیونکہ اس کے اندر شب قدر ہے. لیکن سب سے افضل ایام, سب سے افضل دن
یہ 10 دن ہیں، اور ان 10 دنوں میں یوم النحر یعنی 10 دن ذوالحجہ کا جو دن ہے وہ سب سے افضل دن ہے، کیونکہ وہی دن ہے جس دن حج، قربانی، نماز، یہ تمام عبادتیں اکٹھا ہو جاتی، تمام بڑی بڑی عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں، اس لیے سال کا سب سے بہترین دن، سب سے افضل دن یوم النحر ہے، یعنی 10 ذوالحجہ کا دن۔ رمضان میں تو بہرحال ہم لوگ تھوڑا بہت محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، راتوں میں جاگتے ہیں، مگر یہ 10 دن گزر جاتے ہیں کچھ محسوس بھی نہیں ہوتا، نہ تو مسجدوں میں نمازیوں کی تعداد پہ کوئی فرق پڑتا ہے، نہ گھروں میں بند رکھے ہوئے قرآن کریم کو کوئی کھولنے کی کوشش کرتا ہے، نہ کوئی روزہ رکھتا ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری کی روایت، ما من ایام علم الصالح فیہن حق الی اللہ من ھذہ الایام، ان 10 دنوں کے اندر جو نیکی کا کام کیا جائے، جو نیک عمل کیا جائے، وہ سال کے باقی کے سارے دنوں کے عمل سے بہتر عمل ہے۔ ان 10 دنوں کے اندر جو نیکی کی جائے، جو نیک عمل کیا جائے، اللہ تعالیٰ کو وہ عمل اتنا پسند ہے کہ کوئی اور عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند نہیں ہے۔ صحابہ نے پوچھا ولل جہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے رسول، کیا اللہ کی راہ میں جہاد سے بھی بڑھ کر کے ان 10 دنوں کی نیکی کا ثواب ہے؟ آپ نے فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ، ہاں اے میرے صحابہ، ان 10 دنوں کے اندر کیا جانے والا عمل اللہ کی راہ میں جہاد سے بھی بڑھ کر ہے۔ الا رجل خرج بنفسه وماله، ہاں اگر کوئی آدمی میدان جنگ میں جاتا ہے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے اپنی جان قربان کر دیتا ہے، اپنا مال قربان کر دیتا ہے، اس کا ثواب زیادہ ہے، ورنہ جہاد سے بھی بڑھ کر کے ان 10 دنوں کا ثواب ہے۔ اتنا اہم یہ عشرہ ہے جس سے آج ہم اور آپ غافل ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مسند احمد کی ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے کے 9 دن یعنی 1 تاریخ سے لے کر کے 9 تاریخ تک کنٹینیو روزہ رکھتے ہیں۔ اس سنت کو بھی زندہ کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر آپ 1 تاریخ سے لے کر کے 9 تاریخ تک روزہ نہیں رکھ پاتے تو کم سے کم 9 تاریخ کا روزہ، جس کو ہم اور آپ عرفہ کا روزہ کہتے ہیں، وہ تو ضرور رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ 1 سال پچھلے اور 1 سال اگلے گناہ اس سے معاف ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ مبارک عشرہ چل رہا ہے، اور اسی مبارک عشرے میں ہم اور آپ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں قرآن اور حدیث کی باتوں کو سننے کے لیے۔ اللہ تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، جو باتیں بیان کی جائیں کتاب و سنت کی روشنی میں، کہنے والے کو، سننے والوں کو اللہ تعالی سب کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آج کی ہماری جو گفتگو ہے، جیسا کہ میں نے بتایا، اس کا تعلق قربانی سے، تو قربانی کے بارے میں سب سے پہلا مسئلہ تو یہی ہے کہ قربانی کا مقصد کیا ہے۔ دنیا کے کروڑوں مسلمان اتنی بڑی دولت خرچ کر کے اپنے اپنے جانوروں کی گردن پر چھری چلاتے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ تو یاد رکھیے کہ اس کا سب سے پہلا مقصد اللہ تعالیٰ کی توحید کا اعلان ہے۔ جیسے نماز ایک عبادت ہے، جیسے روزہ ایک عبادت ہے، جیسے کسی کے آگے سر جھکانا ایک عبادت ہے، ویسے ہی جانور کی قربانی کرنا بھی ایک عبادت ہے، اور ہم سال میں 1 بار اس تہوار پر اپنے جانوروں کی گردن پر چھری چلا کر کے یہ اظہار کرتے ہیں کہ ہمارے مذہب میں، ہمارے دین میں یہ عبادت بھی صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے جائز۔ اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے نماز اور قربانی کو ساتھ میں ذکر کیا۔ سورہ انعام کی وہ آیت دیکھیے، سورہ انعام کی آیت نمبر 162 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین،
اے نبی آپ اعلان کر دیجئے میری نماز اور میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے. یہاں نماز کے ساتھ قربانیوں کا ذکر کیا. اسی طریقے سے سورہ حج کے اندر اللہ تعالیٰ نے قربانی کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. ہم نے ہر امت کے اندر قربانی کا حکم دیا ہے، ہر قوم کے اندر قربانی کا حکم دیا ہے. کس لیے دیا ہے؟ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تاکہ ہم نے جو جانور تم کو عطا فرمائے، جو چوپائے تم کو عطا فرمائے، جو حلال قربانی کے جانور تم کو عطا فرمائے، تم ان کی گردن پر اللہ کا نام لے کر کے چھری چلاؤ، اللہ کا ذکر کرو. تو قربانی کا ایک مقصد ہے اللہ کی توحید کا اعلان. اگر آدمی اللہ کے نام پر قربانی نہ کرے، کسی اور کے نام پر کرے، یا کسی اور کو راضی کرنے کے لیے کرے، کسی اور کے ڈر سے کرے، تو وہ قربانی نہ صرف یہ کہ اللہ کے قبول نہیں ہوگی، بلکہ وہ قربانی شرک ہے، وہ حرام ہے، وہ ناجائز. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول سے فرمایا اِنَّا آتَيْنَا کَلْكَوْتَر، اے میرے نبی ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا ہے، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَر، آپ اپنے رب کے لیے قربانی کیجئے اور نماز پڑھیے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، وَانْحَر، اور قربانی. تو قربانی کا ایک مقصد اللہ کی توحید کا اعلان ہے، اور ایک مقصد یہ بھی ہے کہ اللہ نے ہم کو جو مال دیا ہے، اس مال میں سے 20,000 کا، 25,000 کا، 15,000 کا، ہم سال میں ایک بکرا، ایک جانور، جو قربانی کے جانور ہیں، ہم لے کر کے اللہ کی راہ میں ذبح کرتے ہیں، اس مال پر اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں. قربانی کا ایک مقصد یہ بھی ہے اس سال میں کوئی ایک دن ایسا ہو جب ہمارے پریوار کو، ہماری فیملی کو، ہمارے بچوں کو گوشت کھانے کی کمی نہ ہو. ایک دن ایسا ہو جب بچوں پر، گھر پر کشادگی ہو، کھاؤ کتنا گوشت کھاؤ. قربانی کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ہمارے سماج کا جو غریب طبقہ ہے، جس طبقے کو گوشت عام طور سے نصیب نہیں ہوتا، جس کے گھر میں بکرے کا گوشت اگر کبھی آ جائے تو گھر کے بچوں کو لگتا ہے جیسے آج عید آ گئی. آپ کبھی چکن کی دکان پہ جائیں، وہ چکن والا آپ کو چکن دیتا ہے تو اس کا پیر کاٹ کے الگ رکھ دیتا ہے، اس کی کلیجی کاٹ کے الگ رکھ دیتا ہے، یہاں تک کہ اس کے پیٹ سے نکلنے والی گندگی کو نکال کے بھی الگ کر دیتا ہے. کبھی آپ چکن والے سے پوچھیں کہ تم یہ الگ کیوں کرتے ہو، تو بتائے گا کہ اس کے بھی ہمارے کسٹمر ہیں، یہ مرغے کا جو ٹانگ ہے جو ہم پسند نہیں کرتے. کتنے ایسے غریب لوگ ہیں جن کے گھر میں وہ مرغے کی ٹانگ پک جاتی ہے تو سمجھتے کہ ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا. جن کے گھر میں مرغے کی وہ کلیجی بن جائے، وہ مرغے کے پیٹ کی گندگی جس کو ہم پھینک دیتے وہ بن جائے، ان کے لیے وہی عید ہو جاتی. سماج کے ان غریب طبقے تک، خاص طور سے اس میں جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ان تک ہماری قربانی کا گوشت پہنچے، ان کے گھر میں بھی سال کے کچھ ایام ایسے ہوں کہ وہ چین سے، آرام سے گوشت کھائیں، یہ بھی ایک مقصد ہے میرے پیارے بھائیوں. قربانی، قربانی کیا ہے؟ فرض ہے، سنت ہے، کرنا ضروری ہے یا نہیں کریں گے تو بھی چلے گا. تو یاد رکھیے کہ قربانی فرض نہیں ہے، قربانی واجب نہیں ہے. صحیح بات یہ ہے کہ قربانی سنت ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ صحیح مسلم کے اندر حضرت ام سلمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں، ہم سب کی ماں ہیں، وہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا رأیتم ہلال ذی الحجہ، جب تم ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو، وَأَرَادَ أَحَدُكُمْ أَن يُضَحِّيَ، اور تم میں سے کوئی آدمی قربانی کرنے کا ارادہ کرے، فَلْيُمْسِكْ عَنْ شَعْرِهِ وَأَظْفَارِهِ، تو وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے، اپنے بال اور ناخن سے رک جائے. اس میں اللہ کے رسول نے کہا کہ جو قربانی کرنے کا ارادہ کرے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ قربانی کرنے کا ارادہ ہو تو کرنا ہے، نہ ارادہ ہو تو نہیں کرنا ہے.
اگر قربانی فرض ہوتی تو اللہ کے رسول یہ نہ کہتے کہ جو قربانی کا ارادہ کرے، بلکہ آپ یہ کہتے جس کو قربانی کرنی. ارادہ اس کام کا کیا جاتا ہے جس کام میں گنجائش ہو. اس لیے یہ حدیث بتا رہی کہ قربانی فرض نہیں، لیکن ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی قربانی چھوڑی نہیں. ہر سال آپ پابندی سے قربانی کرتے تھے، اور اپنی زندگی کے آخری سال آپ نے 100 اونٹوں کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں پیش کی. اس لیے قربانی صرف سنت نہیں ہے، بلکہ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی بڑی تاکیدی سنت ہے. اگر استطاعت ہو، طاقت ہو تو قربانی چھوڑنی نہیں چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے ابن ماجہ کے اندر کہ من کان لہ سعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا، جس کو قربانی کرنے کی طاقت ہو اور پھر بھی وہ قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے، ہمارے مصلے کے قریب نہ آئے. یہ بڑی سختی ہے. یہ الفاظ بتا رہے کہ قربانی سنت تو ہے لیکن سنت موقعہ ہے، اس کی بڑی تاکید. قربانی جس کو کرنا ہے اس کے لیے تو لازم ہے، ضروری ہے، واجب ہے کہ وہ اپنا بال اور ناخن نہ کاٹے. لیکن جس کو قربانی کرنے کی طاقت نہیں ہے، جو قربانی نہیں کر رہا ہے، کیا وہ بھی اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے؟ اس سلسلے میں ابو داؤد کے اندر ایک حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے عید الاضحیٰ کا تذکرہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے سال کا یہ دن ہمارے لیے تہوار کے طور پہ بنایا ہے. ایک صحابی کھڑے ہو گئے، کہا کہ اللہ کے رسول میرے پاس ایک بکری ہے اور وہ بکری بھی میں نے کسی سے ادھار مانگی، تو میرے پاس کوئی اور جانور نہیں ہے، کیا میں اس بکری کی قربانی کر دوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ تم ایک کام کرو کہ تم اپنے بال کاٹ لو، اپنی مونچھیں کتر لو اور اپنی شرمگاہ کے بال صاف کرو. کس دن؟ بکرے کے عید الاضحیٰ. فتل کا تمام ازہیتی کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس طریقے سے تمہاری قربانی پوری ہو جائے، یعنی تمہیں بھی قربانی کا ثواب مل جائے. یہ حدیث حسن درجے کی روایت ہے، یعنی دلیل اور حجت بننے کے لائق ہے. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر کسی کو قربانی کرنے کی استطاعت نہ ہو، طاقت نہ ہو، تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے. ایک سوال اور ہے کہ مان لیجیے کہ قربانی عام طور سے ہم لوگ جو کرتے ہیں پورے پریوار کی طرف سے کرتے ہیں، تو کیا پریوار کے تمام ممبرز کے لیے، تمام لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے؟ ایسا نہیں ہے. جو پریوار کا مکھیا ہے، جو پریوار کا ہیڈ ہے، یہ حکم صرف اس کے لیے. کیوں؟ کیونکہ اصل قربانی کرنے والا وہی ہے، باقی لوگوں کی طرف سے کر رہا ہے. اور ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیے، اس کا تعلق چھری چلانے والے سے نہیں ہے. بہت سارے لوگ ہوتے کمزور دل کے ہوتے، وہ خود چھری نہیں چلاتے، وہ مولوی صاحب کو بلا لیتے، حافظ جی کو بلا لیتے، مولوی صاحب آپ چھری چلا دیجیے. تو چھری چلانے والے سے مطلب نہیں ہے، جس کی طرف سے مین قربانی ہو رہی ہے، جو پریوار کا ہیڈ ہے، جو پریوار کا مکھیا ہے، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے. اب ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی کاٹ لے، کسی کی مونچھیں بہت بڑی ہو گئی کتر لیا، کسی کے ناخن بڑے بڑے ہو گئے کاٹ لیا، تو کیا کوئی گناہ ہے؟ گناہ تو بے شک ہے، اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہے اور آپ وہ کام کر رہے ہیں، گناہ ہے یہ. لیکن اس کا کوئی کفارہ نہیں، اس کی کوئی سزا نہیں. آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کر لیں، وہ کافی ہے، آپ کو کچھ اور کرنے کی ضرورت نہیں. قربانی کس کس جانور کی کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کی آیت نمبر 34 میں جہاں قربانی کا ذکر کیا ہے، وہاں فرمایا کہ علامہ رزقہم من بہیمۃ الانعام. قربانی کس جانور کی ہوگی؟ بہیمۃ الانعام کی ہوگی. اب یہ بہیمۃ الانعام کون سے جانور ہیں؟ سورہ انعام کی آیت نمبر 143 اور 144 143 اور 144 میں اللہ نے فرمایا کہ آٹھ جانور ہیں. من الظعن اثنین ومن المعز اثنین، بھیڑ کا جوڑا اور بکرے کا جوڑا، بھیڑا بھیڑی، بکرا بکری، اور بھیڑا بھیڑی میں دمبا بھی شامل ہے.
इसलिए भी शामिल है क्योंकि दुम्बा भेड़ा की एक किस्म है, और इसलिए भी शामिल है क्योंकि दुम्बे की कुर्बानी खुद अल्लाह के रसूल ने की। तो चार जानवर ये हो गए। फिर अगली आयत में है वमिन अल इबिल इस्नैन, ऊंट का जोड़ा, वमिन अल बकर इस्नैन, और गाय का जोड़ा। इस तरीके से टोटल आठ जानवर हैं जिनकी कुर्बानी हम कर सकते। अब इस पर एक मसला पैदा हुआ कि हमारे यहां एक बड़ी तादाद में भैंस की कुर्बानी होती है, और हर साल जब बकरीद का त्यौहार आता है तो यह मसला गर्म हो जाता है कि जनाब भैंस की कुर्बानी करना चाहिए कि नहीं करना। तो सबसे पहली बात, बुनियादी बात याद रखें कि इस मसले में तशद्दुद ना करें, इस मसले में सख्ती ना करें। जो लोग भैंस की कुर्बानी कर रहे हैं वो भी, और जो नहीं कर रहे वो भी, दोनों से मेरी गुजारिश है कि इस मसले में शिद्दत ना अपनाएं, क्योंकि ये मसला एक इज्तिहादी मसला है। इस मसले में कोई सही हदीस मौजूद नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, सहाबा के जमाने में, हिजाज के अंदर, मक्का और मदीना के अंदर भैंस नहीं पाई जाती। जब भैंस नहीं पाई जाती थी तो भैंस के बारे में कोई सही हदीस मौजूद नहीं है। इसलिए इख्तलाफ है कि भैंस की कुर्बानी कर सकते कि नहीं कर सकते। अब उलमा की एक जमात कहती है कि भैंस की कुर्बानी कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? उनका कहना है कि भैंस गाय की ही जिन्स में से एक जिन्स है, गाय की जिन्स में से एक जानवर है। उनकी दलील क्या है? अरबी लुगत की तमाम बड़ी बड़ी किताबों में लिखा है अल जामूस नौउ मिन अल बकर, भैंस गाय की एक किस्म है, भैंस गाय की ही जिन्स में से। ये उनकी बड़ी मजबूत दलील है। और दूसरी दलील क्या है कि अगर कोई आदमी भैंस का कारोबार करता है, उसके पास 100, 200, 500 भैंस है, तो भैंस की जकात कैसे निकालेगा? तो सारे उलमा का इत्तेफाक है कि भैंस की जकात वैसे ही निकालेगा जैसे शरीयत में गाय की जकात बताई गई। तो वो उलमा कहते हैं कि जब जकात में हम भैंस को गाय के ऊपर त्यास कर रहे हैं तो कुर्बानी में क्यों नहीं कर सकते? ये उलमा की एक जमात कहती है। दूसरी जमात ये कहती है कि नहीं साहब, भैंस की कुर्बानी करना ठीक नहीं है, भैंस की कुर्बानी करना सही नहीं है। क्यों? इसलिए कि कुर्बानी एक इबादत है, और इबादत में उतना ही किया जाएगा जितना कुरान और सुन्नत से साबित है। कुरान में आठ जानवरों का जिक्र है तो भैंस उसमें है नहीं, हमको शामिल कर रहे हैं हम उसके अंदर, वरना भैंस उसमें नहीं। दूसरी बात ये कि भैंस और गाय में बहुत फर्क है, दोनों के गोश्त में फर्क है, दोनों के दूध में फर्क है, दोनों के मिजाज में फर्क है। भैंस दिन भर पानी में रहेगी और गाय पानी दे के भागेगी, और आज तक ऐसा नहीं हुआ कि गाय और भैंस का जोड़ा हुआ। यह भी एक बात की दलील है कि दोनों एक जिन्स हैं। तो उलमा की एक जमात कहती है कि चूंकि कुर्बानी एक इबादत है, इसलिए एहतियात का तकाजा यह है कि हम भैंस की कुर्बानी ना करें। इन दोनों बातों को सामने रख करके जो बात सही समझ में आती है वो यही है कि अगर कहीं मजबूरी, कोई ऐसा इलाका है जहां कोई और जानवर नहीं कर सकते कुर्बानी, बकरा भी नहीं है, बकरी भी नहीं है, भेड़ा भी नहीं है, दुम्बा भी नहीं है, ऊंट भी नहीं है, ले देकर के भैंस है वहां, तो चलो भाई वहां मजबूरी है, ऑप्शन नहीं आते। जहां आपके पास ऑप्शन है तो आप शक वाला काम ना करें। हम ये नहीं कहते कि भैंस की कुर्बानी करना जायज नहीं है, जायज नाजायज का मसला नहीं है यहां पे। यहां मसला है एहतियात का, यहां मसला है बेहतर का। बेहतर यह है कि इन आठ जानवरों को काफी समझा जाए, इन्हीं की कुर्बानी की जाए। कुर्बानी कब से कब तक कर सकते हैं? तो याद रखें कि कुर्बानी का वक्त शुरू होता है बकरीद के दिन ईद उल अजहा की नमाज के बाद। अगर कोई आदमी बकरीद के दिन ईद उल अजहा की नमाज से पहले कुर्बानी करता है, उसकी कुर्बानी अल्लाह ताला के कबूल नहीं होगी। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं, बकरीद का खुतबा दे रहे हैं, हजरत बरा इब्न आजिब हदीस के रावी हैं और ये बुखारी की रिवायत। अल्लाह के रसूल खुतबा दे रहे हैं और खुतबे में अल्लाह के नबी फरमाते हैं इन्ना अव्वला मा नब्दउ बिही फी यौमिन हाजा अन नुसल्लिया, आज के दिन सबसे पहला काम हम ये करेंगे कि हम नमाज पढ़ेंगे, सुम्मा नर्जिया फनन हरा, और नमाज पढ़ने के बाद जब हम घर पहुंचेंगे तो कुर्बानी करेंगे। पमन फाल अजाली का फकत आसा व सुन्नतना, जिसने ऐसा किया यानी पहले नमाज पढ़ी और फिर कुर्बानी की, उसने हमारी सुन्नत के मुताबिक अमल किया। वमन सबह कबला युसल्लिया फइन्नमा हुवा लहमुन जलहु लिअहलिही, और अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर किसी ने
پہلے قربانی کر لی اور بعد میں نماز پڑھی تو اس کو قربانی کا ثواب نہیں ملے گا، بلکہ اس نے اپنے پریوار کے لیے گوشت کا تو انتظام کر لیا، اپنی فیملی کے لیے گوشت کا انتظام تو کر لیا، لیکن اس کو قربانی کا ثواب نہیں ملے گا۔ حضرت برا ابن عازب حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں میرے ماموں جان حضرت ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انصاری صحابی ہیں، بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، کھڑے ہو کے، اے اللہ کے رسول، میں نے تو پہلے قربانی کر دی، مجھے مسئلہ معلوم نہیں تھا، میں نے قربانی کر دیا اللہ کے رسول، اب میرے پاس ایک ہی جانور ہے اور وہ جانور کیسا ہے، جزا ہے۔ جزا بولتے ہیں ایک سال کا جب جانور ہو جائے، بکرا بھیڑا اس کو جزا بولتے ہیں، ایک سال کا ہو جائے تو جزا بولتے ہیں، اور جب دانت اپنے دودھ کے دانت توڑ دے اور کم سے کم دو دانت نکل جائے تو اس کو مسنہ بولتے ہیں۔ آگے میں بتاؤں گا کہ قربانی کے لیے دتا ہونا ضروری ہے جانور، تو وہ جانور دتا نہیں تھا، ایک سال کا ہے لیکن دتا نہیں ہے۔ حضرت ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، میرا یہ جانور جو ہے بہت ہٹا کٹا مضبوط ہے، دتے جانور سے بہتر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اس بار تم قربانی کر لو، ٹھیک ہے تم کر لو، لیکن تمہارے بعد کسی کے لیے جائز نہیں، یہ صرف تمہارے لیے اسپیشل چھوٹ دی جا رہی ہے کہ تم اس ادنت جانور کی، اس ادنت بکرے کی قربانی کر لو، ورنہ کسی اور کے لیے یہ جائز نہیں، کیونکہ تمہارے ساتھ مجبوری ہے اور ہم تم کو اسپیشل چھوٹ دے رہے ہیں۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ قربانی کا جو وقت شروع ہوتا ہے وہ عید کی، بقرعید کی نماز پڑھنے کے بعد سے شروع ہوتا ہے۔ کب تک کر سکتے ہیں، اس مسئلے میں بھی اختلاف ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ قربانی صرف تین دن کر سکتے ہیں، بقرعید کا دن اور اس کے بعد دو دن، لیکن جو صحیح بات ہے جو قرآن سے اور حدیثوں سے ثابت ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ قربانی چار دن تک کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اللہ کا نام لو اپنے اپنے جانوروں پر چند مقررہ دنوں میں۔ یہ چند مقررہ دن کون ہیں؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول کے بڑے مشہور صحابی ہیں اور قرآن کریم کی بڑی گہری سمجھ رکھنے والے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ ایام معلومات سے مراد بقرعید کا دن ہے، اور بقرعید کے بعد تین دن ہیں جن کو ایام تشریق کہا جاتا ہے۔ تو قرآن سے ثابت ہو گیا کہ چار دن تک قربانی کر سکتے ہیں۔ آئیے حدیثیں دیکھ لیتے ہیں۔ پہلی حدیث جو میں پڑھنے جا رہا ہوں کہ سنن بیہقی کی روایت ہے، علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، حضرت نافع بن جبیر بن مطیم جو تابعی ہیں وہ روایت کرتے ہیں ایک صحابی سے، صحابی کا نام حدیث میں نہیں آیا ہے، صحابی کا نام حدیث میں نہ آیا ہو تب بھی حدیث بالکل صحیح مانی جاتی ہے، اس پر سب کا اتفاق ہے۔ تو ایک صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انہا ایام اکل و شرب ایام منا، منا کے جو ایام ہیں، منا کے اندر حاجی لوگ جب تک رہتے ہیں وہ سارے کے سارے ایام کھانے اور پینے کے دن ہیں، وہ ایام ذبح اور قربانی کے دن ہیں۔ یہ سنن بیہقی کی صحیح روایت ہے اور اس پر سب کا اتفاق ہے کہ ایام منا جو ہیں وہ 10, 11, 12, 13 یہ سب ہیں ایام منا، لہذا 13 تاریخ تک قربانی کر سکتے ہیں۔ دوسری دلیل جو ہمارے پاس ہے وہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وفی کل ایام التشریق ذبحون، تمام ایام تشریق قربانی کے دن۔ ایام تشریق کون کون سے ہیں؟ 11, 12, 13، یعنی یوم النہر جو 10 تاریخ کو تو قربانی کا دن ہے ہی ہے، 11, 12, 13 بھی قربانی کا دن۔ اور تیسری دلیل جو ہماری ہے وہ بھی سنن بیہقی کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایام التشریق کلھا ذبحون، ایام تشریق سب کے سب قربانی کے دن ہیں۔ اور صحابہ کرام میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہی موقف ہے، ان کا یہی نظریہ ہے کہ قربانی چار دن تک کر سکتے ہیں۔ لہذا اگر کوئی تین دن تک قربانی کرتا ہے بے شک کرے، لیکن چار دن قربانی کرنے والوں کو اگر کوئی غلط قرار دیتا ہے تو یہ مناسب نہیں ہے۔ دلیل کی روشنی میں، آیت اور احادیث کی روشنی میں چار دن تک قربانی کر سکتے ہیں۔ قربانی ایک پریوار کی طرف سے، ایک گھر کی طرف سے کتنے جانوروں کی قربانی کرنا چاہیے؟ تو یاد رکھیے کہ ایک پریوار کی طرف سے ایک بکرا کافی ہے، ایک جانور پورے پریوار کی طرف سے کافی ہے۔ پریوار کس کو کہتے ہیں؟ گھر میں چار بھائی رہتے ہیں، چاروں کا کاروبار الگ ہے، چاروں کی چولی الگ ہے، چاروں کا کچن الگ ہے،
तो वो एक परिवार नहीं माने जाएंगे, वो चार चार परिवार माने जाएंगे। लेकिन घर के अंदर 10 भाई रहते हैं और 10ों मिल करके काम करते हैं, सबकी चूली एक है, सबका खाना एक है, तो वो 10 के 10 भाई एक फैमिली माने जाएंगे। और वो चाहें इस्तेताअत हो तो ज्यादा भी करें, और अगर चाहें तो एक बकरे की कुर्बानी अपने पूरे परिवार की तरफ से कर सकते हैं। हजरत अता इब्ने यसार ये ताबई हैं, इन्होंने हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला से पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुर्बानी कैसी होती थी। तो हजरत अबू अय्यूब अंसारी ने फरमाया, कान रजुल युज़ही बिश्शाति अनहु व अन अहले बैती, अल्लाह के रसूल के जमाने में आदमी एक बकरी की कुर्बानी अपनी तरफ से और अपने पूरे परिवार की तरफ से करता था। पया कुलून व युतइमून, और लोग उसी में खाते थे, उसी में खिलाते थे। हत्ता तबाहन नास, यहां तक कि बाद में लोगों ने बढ़ चढ़ के कुर्बानी करना शुरू कर दिया। ये हदीस तिर्मिजी की है, सही रिवायत है। ये बता रही है कि एक बकरा पूरे परिवार की तरफ से किया जा सकता है। एक दलील और है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि एक मेढ़ा लाया जाए, दुम्बा लाया जाए। कैसा दुम्बा? बिकबशिल अकरना, सींगदार दुम्बा, यतौफी सवादिन, जिसके पैरों के पास का हिस्सा काला हो, वह यद्रुकु फी सवादिन, और पेट के पास का हिस्सा काला हो, वह यंजुरु फी सवादिन, और आंखों के पास का हिस्सा काला हो। अगर आपको मार्केट में ऐसा जानवर मिल जाए जिसके पेट के पास का हिस्सा काला हो, जिसकी आंखों के पास का हिस्सा काला हो और जिसके पैर के पास का हिस्सा काला हो, तो ऐसे जानवर को लेने में तरजीह दीजिए, ऐसे जानवर को प्रिफर कीजिए, हमारे नबी की सुन्नत, हमारे नबी का तरीका। तो अल्लाह के रसूल ने बताया ऐसा ऐसा जानवर लेकर के आओ, तो जानवर लाया गया। तो अल्लाह के रसूल ने हजरत आयशा से फरमाया, या आयशा हलुम मिल मुदिया, अय आयशा छुरी लाओ। और उसके बाद आपने फरमाया कि इस हजीहा बे हजर, छुरी को पत्थर पे रगड़ के तेज करो। छुरी लाई गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुरी को पकड़ा, फिर उस दुम्बे को पकड़ा, उसे लिटाया, फिर उसको ज़बह किया और बिस्मिल्लाह है अल्लाह अकबर पढ़ा और कहा, अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन मुहम्मद व आले मुहम्मद व मिन उम्मत मुहम्मद, ऐ अल्लाह इस कुर्बानी को मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से और मेरी आल की तरफ से और मेरी उम्मत की तरफ से कबूल फरमा। तो अल्लाह के रसूल अपनी पूरी उम्मत की तरफ से कुर्बानी करें, ये चीज तो आपके लिए खास है, लेकिन आप अपने पूरे परिवार की तरफ से, पूरी आल की तरफ से कर रहे हैं, ये आपके लिए खास नहीं, ये पूरी उम्मत के लिए ये हुक्म है कि आप एक बकरे की, एक भेड़ा की, एक दुम्बा की कुर्बानी आप पूरे परिवार की तरफ से कर सकते हैं। कुर्बानी का जानवर ऐब से पाक होना चाहिए, और चार बड़े बड़े ऐब ऐसे हैं कि अगर वो कुर्बानी के जानवर के अंदर हैं तो कुर्बानी अल्लाह के यहां कबूल नहीं होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अरबउन ला तजूज़ फिल अबाही, चार किस्म के ऐब कुर्बानी में नहीं चलेंगे। कौन कौन से ऐब हैं? फरमाया, अल औराउ बय्यिनुन अबरहा, कुर्बानी का जानवर काना हो, उसकी एक आंख लग रही है खराब है, साफ देख करके लग रहा है खराब है, ऐसे जानवर की कुर्बानी नहीं चलेगी। वल मरीज़ तो बय्यिनुन मरज़हा, जानवर बीमार है, बिल्कुल साफ लग रहा है कि बीमार है, ऐसे जानवर की कुर्बानी नहीं चलेगी। वल अर्जा उबय्यिनुन ज़लहा, और जानवर लंगड़ा हो, लंगड़ा के चल रहा है, ऐसे जानवर की कुर्बानी नहीं चलेगी। वल कसीर अल्लती ला तुमती, और जानवर कमजोर हो, दुबला पतला हो, इतना दुबला पतला हो कि उसके अंदर कुछ हो ही ना, कुछ मग्ज हो ना, कुछ उसके अंदर है ही नहीं है, हड्डी है, चमड़ा है, ऐसे जानवर की कुर्बानी नहीं करनी चाहिए। ज़बह करने का तरीका क्या है? कुर्बानी के जानवर को बाएं पहलू पर लेटाएं, उसका रुख किबला की तरफ। अब रुख किबला की तरफ करने का दोनों मतलब है, या तो आप उसके चारों जो पैर हैं उसका रुख किबला की तरफ कर लें, और यह भी मतलब लिया जा सकता है कि उसका चेहरा जो है वो आप किबला की तरफ कर लें, चेहरे वाली बात जो है वो ज्यादा मजबूत नजर आती है। तो बाएं करवट पे लेटाएं और जानवर का चेहरा किबला की तरफ कर दें और बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर के आप जानवर को ज़बह करें, छुरी तेज करके ज़बह करें, और जब छुरी चलाएं तो याद रखें कि कम से कम 3 रगें कटनी चाहिए। एक तो जिसको हम लोग नरथरा बोलते हैं, अरबी में उसको हुलकुम बोलते हैं, वो कटना चाहिए। उसके अलावा जो सांस की नली है वो कटनी चाहिए, और इसी तरीके से शहरक कटनी चाहिए, 3 रगें कम से कम कटनी चाहिए, और 3 या 4 रग काटने के बाद
جانور کو چھوڑ دینا چاہیے، اس کا خون نکل رہا ہے اس کو تھوڑی دیر تڑپتے رہنا چاہیے، وہ تڑپ نہیں رہا ہوتا ہے بلکہ اس کے اندر کا سارا خون نکل رہا ہوتا ہے، جب تک کہ اس کی پوری طریقے سے جان نکل نہ جائے اس کے آگے کا کام کہ پورے اس کا سر دھڑ سے الگ کر دینا اور فوراً اس کا گوشت وغیرہ نکالنے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے جب تک کہ اس کی پوری جان نکل نہ جائے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دمبے کی قربانی کی، کیسے دمبے تھے؟ ام لہین چتکبرے تھے، تھوڑے کالے تھے تھوڑے سفید تھے، اقرنین اور سینگدار تھے، اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ سے ذبح کی، کوشش کرنی چاہیے اپنے ہاتھ سے قربانی کرنی، دوسرے سے مجبوری میں کرانا چاہیے اپنے ہاتھ سے قربانی کرنی چاہیے۔ وسما و کبرا، اللہ کے نبی نے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھا، وہ وزا رجلہ علی سفاہما، اور اپنا پیر جانور کی گردن کے پاس رکھ کر کے آپ نے اپنے ہاتھ سے چھری چلائی، یہ مسلم شریف کی روایت۔ قربانی کرنے کے ٹائم دعا کیا پڑھیں؟ تو ایک دعا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے، ابو داؤد کے اندر یہ دعا موجود ہے، انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض علی ملت ابراہیم حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا من المسلمین۔ اتنا کہنے کے بعد آپ بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر کے قربانی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی طرف سے اور اپنے پورے پریوار کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں، آپ آگے یہ کہیں اللہم لگا ومنکا انی وان اہل بیت، اے اللہ یہ قربانی تیری طرف سے ہے اور تیرے ہی لیے ہے، اے اللہ اس قربانی کو میری طرف سے اور میرے پورے پریوار کی طرف سے قبول کر۔ پھر سے میں دوہرا رہا ہوں، اللہم منکا ولکا، اللہم منکا ولکا انی وان اہل بیت، آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو اللہم تقبل منی ومن اہل بیتی یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر یہ سب آپ کو یاد نہیں ہے آپ دل میں نیت کر لیں، ارادہ کر لیں کہ اللہ اس قربانی کو میری طرف سے اور میرے پریوار کی طرف سے قبول فرما لے، اور بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر کے قربانی کر دیں، آپ کی قربانی بالکل صحیح ہے۔ اگر قربانی کرنے کے ٹائم چہرہ قبلہ کی طرف نہیں ہوا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اگر بائیں کروٹ کے بجائے دائیں کروٹ ہو گیا کوئی حرج کی بات نہیں ہے، یہ ساری چیزیں سنت ہیں، مستحب ہیں، بہتر ہیں، لیکن بسم اللہ اللہ اکبر اگر آپ نے نہیں پڑھا، اللہ کا نام لے کے قربانی نہیں کیا تو آپ کی قربانی صحیح نہیں ہوگی، یہ بات یاد رکھیں۔ عوام میں مشہور ہے کہ قربانی کے جانور کی بہت ساری چیزیں نہیں کھا سکتے، اجڑی نہیں کھا سکتے، بہت سارے لوگ بولتے ہیں وہ بکرے کا جو خصیہ ہوتا ہے وہ نہیں کھا سکتے، ایسی کوئی دلیل موجود نہیں ہے، کوئی ایسی صحیح حدیث موجود نہیں ہے، جانور کے بدن سے صرف بہتا ہوا جو خون ہے وہ حرام ہے، باقی اس کے بدن کے تمام اعضاء کھا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ قربانی کی گوشت کو تین حصے میں ڈیوائڈ کرنا چاہیے، ایک حصہ اپنے کھانے کے لیے، ایک حصہ رشتہ داروں کو دینے کے لیے، اور ایک حصہ غربا اور فقرا کو بانٹنے کے لیے۔ دیکھیے ایسی کوئی شرط نہیں، ایسی کوئی قید نہیں، اللہ تعالیٰ نے قربانی کا ذکر کرتے ہوئے قرآن میں فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِيَ وَالْمُعْتَرَّ، قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ اور جو تمہارے گھر مانگنے آتے ان کو بھی کھلاؤ اور جو بیچارے مانگنے نہیں آتے ان کو بھی کھلاؤ۔ قرآن نے بانٹا نہیں ہے کہ آپ تین حصے میں ڈیوائڈ کر دیں، اللہ کے رسول نے بانٹنے کا کوئی تین حصے میں ایک دم ایکزیکٹ کہ اگر 9 کلو گوشت نکلا ہے تو تین تین کلو کا تین حصہ کیا جائے، ایسا ضروری نہیں ہے، آپ اپنے حساب سے اپنی سہولت کے حساب سے غریبوں کو بھی دیں، رشتہ داروں کو بھی دیں، لوگوں کو دعوت بھی دیں، کھائیں اور کھلائیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ کیا قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دے سکتے ہیں؟ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دے سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، خاص طور سے اگر کوئی غیر مسلم ایسا ہے کہ اس کو قربانی کا گوشت دینے کے ساتھ ساتھ آپ کچھ دین کی دعوت بھی دیں، اسلام کے قریب لائیں اس کو، آپ کا گوشت کھا کے آپ کی دعوت کھا کے تھوڑا آپ سے قریب آتا ہے، اسلام سے متاثر ہوتا ہے، اور اچھی بات ہے۔ مگر آپ کسی ایسے غیر مسلم کو اگر قربانی کا گوشت دیتے ہیں جس کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ وہ گوشت کھاتا ہے تو ساتھ میں شراب بھی پیتا ہے، تو ایسا کام آپ نہ کریں، ایسے غیر مسلم کو گوشت نہ دیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اصول بتایا ہے وَلَا تَعَاضَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، برائی کے کام میں ایک دوسرے کا سپورٹ مت کرو۔ جانور ہم خرید کے لائے، خریدنے کے بعد لائے سینگ ٹوٹ گیا، آنکھ پھوٹ گئی، پیر میں زخم آ گیا، اب کیا؟ اگر وہ قربانی کے جانور کے اندر جو عیب آیا ہے وہ آپ کی غلطی سے آیا ہے، آپ کی لاپرواہی سے آیا ہے،
تو آپ کو دوسرا جانور قربان کرنا پڑے گا. اور اگر آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے, کوئی لاپرواہی نہیں ہے, حادثہ ہو گیا, تو آپ اگر دوسرے جانور کی استطاعت ہے تو آپ لے لیں, ضروری نہیں آپ اسی جانور کی قربانی کر سکتے ہیں. اس لیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسی چیز کا مکلف نہیں بنایا ہے جو آپ کے کنٹرول کے باہر ہو, آپ کے بس کے باہر. کیا میت کی طرف سے قربانی کر سکتے ہیں؟ ہر سال یہ سوال آتا ہے, لوگ مجھ سے واٹس ایپ پر بھی سوال کرتے ہیں, موبائل پر فون کر کے کرتے ہیں, میں بتاتے بتاتے تھک گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کی طرف سے صدقہ کرنے کا حکم دیا, صدقہ کے بارے میں کبھی سوال نہیں آتا. بھائی آپ صدقہ کیجئے, اللہ کی راہ میں ہر مہینے کچھ پیسہ نکال دیجئے اپنے مرحوم ابا جان کی طرف سے, اپنے مرحوم دادا جان کی طرف سے, اگر آپ کو بڑی محبت ہے. قربانی مرے ہوئے انسان کی طرف سے نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے نبی نے نہیں کی, صحابہ نے نہیں کی, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا, آپ کی تین تین بیٹیوں کا انتقال آپ کی زندگی میں ہوا, آپ کے بہت سارے صحابہ کا انتقال ہوا. آپ نے کبھی کسی مردے کی طرف سے قربانی نہیں کی, کوئی صحیح ثبوت نہیں ملتا. زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک مرتبہ قربانی میں یہ کہا تھا کہ اے اللہ اس قربانی کو میری طرف سے اور میری امت کو ان تمام لوگوں کی طرف سے قبول فرما جنہوں نے قربانی نہیں کی. تو علماء کہتے ہیں کہ اس میں وہ لوگ بھی آگے جو آپ کی امت میں سے انتقال کر چکے ہیں, لہذا ہم اپنی قربانی میں مردہ کو شامل کر سکتے ہیں کہ اے اللہ اس قربانی کو میری طرف سے, میرے پریوار کی طرف سے, اور میرے والد محترم جو اب اس دنیا میں نہیں ہے انتقال کر گئے, اللہ ان کی طرف سے اس قربانی کو قبول فرما. یہ نیت ہم کر سکتے ہیں الگ سے ابا کے نام پہ, اما کے نام پہ, دادا کے نام پہ, نانا کے نام پہ, مرے ہوئے انسان کے نام پہ قربانی نہیں کرنا چاہیے. گائے اور اونٹ میں, گائے کے اندر 7 لوگ اور اونٹ کے اندر 10 لوگ حصہ لے سکتے ہیں. اور یہ بات یاد رکھیں کہ بڑے جانور میں جو لوگ حصہ لے رہے ہیں, تو جیسے ایک بکرے کی قربانی پورے پریوار کی طرف سے ہو جائے, ایسے ہی اگر کسی نے ایک حصہ لے لیا بڑے جانور میں تو وہ حصہ بھی پورے پریوار کی طرف سے کافی ہو جائے گا, اس کا بھی وہی درجہ ہے جو ایک بکرے کا ہے. یہ الگ بات ہے کہ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک بکرے کی طاقت دی تو آپ ایک بکرا کیجیے, لیکن گائے میں 7 لوگ اور اونٹ میں 10 لوگ حصہ لے سکتے ہیں, اس کا ثبوت ہے, صحیح حدیثوں سے ثابت ہے. اور یہ سفر کا مسئلہ نہیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں سفر کا مسئلہ ہے, یہ آپ اپنے گھر میں اپنے شہر میں بھی ایسا کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جانور کا دفع ہونا ضروری, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, مسلم شریف کی روایت ہے, لا تذبحوا الا مسنۃً, جانور دفع ہونا ضروری ہے, قربانی مت کرو مگر دتے جانور کی. مسینہ کے معنی دتا جانور, جس کا دودھ کا دانت ٹوٹ گیا ہو اور دو دانت سامنے کے نکل آئے اس کو مسینہ بولتے ہیں. ہمارے یہاں بہت سارے لوگ کہتے ہیں صاحب ایک سال کا جانور ہو گیا, اب وہ بیچنے والے تو کہہ دیں گے بھائی ایک سال کا, وہ 6 مہینے کا رہا تب بھی ایک سال کا بولا. شریعت نے پہچان ایسی بتائی ہے کہ آپ کو کسی سے پوچھنا نہیں, جانور کا منہ کھولو, دانت دیکھو, جانور خرید لو, دتا ہے خرید لو, ادنت ہے مت خرید. تو جانور کا دتا ہونا ضروری. ہاں اگر بھیڑا ہے تو بھیڑا اگر ایک سال کے اوپر کا ہے تو دتا نہ ہو تو بھی حرج کی بات نہیں, آپ کر سکتے, لیکن بہتر ہے کہ آپ دتے جانور کی, چاہے وہ بھیڑا ہو چاہے وہ بکرا ہو, آپ دتے جانور کی قربانی کریں. قربانی کرنے کے پہلے اپنی چھری کو تیز کر دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ کتب علیکم الاحسان فی کل شیء, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اچھے طریقے سے کرنے کا حکم دیا, فیضا قتل تم فاحسنوا القتلا, میدان جنگ میں اپنے دشمن سے لڑائی کر رہے ہو تو دشمن کو بھی غلط طریقے سے مت کرو. کسی کی پیٹ پر وار کرنا مسلمان کا طریقہ, مسلمان سامنے سے وار کرتا, میدان جنگ کا بھی طریقہ بتایا گیا, فیضا قتل تم فاحسنوا القتلا, میدان جنگ میں بھی کسی کا ناک کان کاٹ دینا, کسی کا کلیجہ نکال دینا, یہ اسلام کا طریقہ. کہا کہ اگر میدان جنگ میں کسی کو قتل کرو تو اچھے طریقے سے. وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ, اور جب جانور کو ذبح کرو تو اچھے طریقے, تڑپا تڑپا کے, چھری تیز کر لو, تڑپا تڑپا کے نہ ذبح کرو. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جانور کے سامنے چھری تیز کر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دیکھا کہ پیر سے جانور کو دبائیں اور چھری تیز کرے, جانور بیچارہ دیکھ رہا ہے. جانور کے اندر بھی ادراک ہوتا ہے, جانور کے اندر بھی شعور ہوتا ہے, جانور بھی محسوس کرتا ہے, وہ جانور بیچارہ دیکھ رہا ہے, سمجھ رہا ہے کہ میری جو ہے شامت آ گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, افلا قبل ہذا,
یہ کام تم نے پہلے کیوں نہیں کیا؟ اتورید ان تنیتہا میتتین، کیا تم اس جانور کو دو بار مارنا چاہتے ہو؟ یعنی ایک بار تو قتل کرو گے، اس کے پہلے قتل کرنا چاہتے ہو؟ تو یہ ذبح کے آداب ہیں، ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کی قربانی نہیں، جب ایک جانور کی قربانی ہو جائے تب دوسرے جانور کو لایا جائے، ایک جانور کی قربانی کرنے کے ٹائم اس کے سامنے چھری کو تیز نہ کیا جائے، پہلے سے چھری کو تیز کر کے رکھا جائے۔ ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں کہ جو ہمارے یہاں کسائی آتے ہیں گوشت بنانے کے لیے آتے ہیں، ان کو اجرت میں کبھی بھی قربانی کا گوشت نہیں، آپ تحفے کے طور پہ قربانی کا گوشت دے سکتے، اس میں بھی کہیں ایسا نہ ہو کہ قربانی کا گوشت دے دیا ہے، ارے بھائی صاحب کتنا پیسہ ہوا؟ 500، ارے اتنا سارا گوشت دیا ہے 400 لے لو۔ نہیں، غلط ہے، قربانی کا گوشت دے کر کے آپ اس کی اجرت کم کروائیں، یہ بھی غلط ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سخت وعید ہے اس سلسلے میں، آپ نے فرمایا کہ ولا اوتی شیء علیہا شیئا فی جزارتہا، میں کسائی کو اس کی اجرت میں گوشت نہ دوں، منع کیا تھا کہ۔ اب آخر میں دو باتیں ذکر کر کے بات ختم کروں گا۔ قربانی کے تعلق سے کچھ بدعات ہیں، کچھ خرافات ہمارے سماج میں رائج ہیں، جیسے قربانی کے جانور کی نمائش کرنا، کسی کے گھر بڑا اچھا بکرا آیا، پورے محلے میں، پورے گلہ پورا میں، پورے علی پورا میں گھمایا جا رہا ہے، سب غلط طریقہ ہے۔ عبادت ہے قربانی، عبادت اللہ کے لیے ہوتی، ریاکاری نہیں ہونی چاہیے۔ جناب بینیا باغ میں ایسا بکرا آیا ہے جس کے پیٹ پہ اللہ اور محمد لکھا ہوا۔ جب بکرے بیچنے والے بھی بڑے دماغ بھر ہوتے ہیں، بڑے ذہین ہوتے ہیں، وہ کٹنگ کر کے انہوں نے اللہ محمد لکھ دیا، وہ جس بکرے کی قیمت 20,000 تھی وہ 50,000 کا بک رہا ہے، اور کوئی بڑے حاجی صاحب، کوئی سیٹھ صاحب ہیں، وہ جا کے خریدے تاکہ پورے للہ پورا میں، پورے بنارس میں شور ہو جائے، فلاں صاحب کا بکرا 50,000 کا ہے۔ نمائش مت کرو، قربانی عبادت ہے، عبادت کو عبادت رہے، اس کی روح ختم ہو جائے گی، اس کا اصل جو مغز ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ قربانی کرنے کے ٹائم اس کے جانور کی پیٹ کو جو ہے سہلاتے ہیں، یہ سب مناسب نہیں، یہ کوئی اللہ کے رسول کی سنت نہیں، کوئی طریقہ نہیں۔ بہت سارے لوگ قربانی کرنے سے پہلے وضو کرتے ہیں، ارے قربانی کرنے جا رہے، ارے وضو لاؤ، وضو کا برتن لاؤ، پہلے وضو کر۔ جیسے ہمارے یہاں نکاح کرنے کے پہلے دلہا دکھا جاتا ہے، پہلے وضو کر کے، کہیں کہ میں نکاح پڑھانے گیا دلہن کے پاس قبول کرانے گیا، تو گھر میں عورتوں کی آواز ہے، ارے دلہن نے وضو کیا ہے، جاؤ وضو کر کے آؤ۔ کیا طریقہ ہے، نہ نکاح کے ٹائم وضو ضروری ہے، نہ یہاں وضو ضروری ہے، ذبح کرنے کے لیے کوئی وضو کی ضرورت نہیں۔ ایک ہمارے دوست بتانے لگے، ایک جگہ وہ مرغا لینے جاتے تھے، تو مرغا لینے والا جو بیچنے والا جو تھا وہ کیا کرتا تھا، اس نے ٹوپی رکھی، جب کوئی مرغا لینے آتا تھا تو ٹوپی اٹھا کے لگاتا تھا اور مرغے کی گردن پہ بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے چھری چلاتا، پھر ٹوپی اٹھا کے رکھتا تھا۔ یعنی اس کو یہ لگتا تھا بھائی اتنا بڑا کام کر رہا ہوں میں، جانور کی قربانی کر رہا ہوں، ذبح کر رہا ہوں، تو ٹوپی سر پہ ہونا ضروری ہے، یہ سب کوئی اس کی حقیقت نہیں۔ تو قربانی کرنے کے ٹائم وضو کرنے کی ضرورت نہیں۔ کچھ لوگ یہ ضروری سمجھتے ہیں کہ بکرے کو، جانور کو قربانی کے پہلے کچھ کھلایا پلایا جائے، اگر واقعی میں بھوکا ہے بے شک کھلائیے پلائیے، لیکن یہ سمجھنا کہ نہیں صاحب اب بیچارہ اللہ پاک کیا جا رہا ہے پہلے کچھ کھلا پلا دو، یہ سوچ غلط ہے۔ وہاں اگر ضرورت نہیں تو کھلائیے پلائیے مت۔ بہت سارے لوگ جہالت کی وجہ سے قربانی کے جانور کا جو خون ہوتا ہے اس کو اپنے بدن پہ مل، خاص طور سے میں نے دیکھا بھی ہے اور سنا بھی ہے کہ اونٹ کی قربانی جو بنارس میں 3-4 جگہوں پہ ہوتی ہے، بہت سارے لوگ وہاں جاتے ہیں اور اونٹ کا جو خون ہوتا ہے وہ اپنے بدن پہ مل، جہالت ہے، جہالت، اور جہالت کا کوئی علاج نہیں، اللہ ہم پر رحم فرمائے، اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ بہت سارے لوگ قربانی کرتے ہیں اللہ کے نبی کی طرف سے، ایک بکرا الگ سے لائیں گے، کس کی طرف سے قربانی؟ اللہ کے نبی کی طرف سے کریں، اللہ کے بندوں، ہمارے نبی کو ہماری قربانی کی کوئی ضرورت نہیں، ہمارے نبی تو اپنی پوری امت کی طرف سے خود ہی قربانی کر کے گئے ہیں، ان کو تو اپنی امت سے ایسی محبت اور ایسا پیار تھا، اور ہمارے نبی کے لیے ہمیں قربانی کرنے کی ضرورت نہیں۔ ہمیں کچھ کرنا ہے اپنے نبی کے لیے، ہم اپنے نبی پر کثرت سے صلاۃ و سلام پڑھیں، درود و سلام پڑھیں، یہ ہمارے نبی کی محبت کے لیے اتنا کافی ہے، ہمیں اپنے نبی کی طرف سے قربانی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ بہت سارے لوگ اپنے قربانی کے جانور کو کسی قبر یا مزار کا طواف کرواتے ہیں، کوئی علاقے میں کوئی درگاہ ہو، مزار ہو، جا کے طواف کرواتے ہیں، اچھی بھلی عبادت کو آپ خراب کر رہے ہیں، اس میں شرک کی آمیزش کر رہے ہیں، شرک کو ملا رہے ہیں آپ،
نہیں میرے بھائی، غلط ہے یہ طریقہ. بہت سارے لوگ قربانی کے جانور کا خون اپنے دروازوں پر لگاتے ہیں، یہ بھی جہالت ہے، غلط ہے. بہت سارے لوگ اس قربانی کے جانور کے خون کو بچوں کے پیشانی اور ماتھے پر لگاتے ہیں، یہ بھی جہالت ہے. یہ تمام چیزیں بدعت ہیں خرافات. آج ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے، مولوی صاحب یہ بتائیے قربانی کا جانور عیبدار نہیں ہونا چاہیے. میں کہا بالکل. کہا کہ پھر ہم لوگ خسی کیا ہوا جانور کیوں قربان کریں؟ خسی کیا ہوا آپ سمجھ رہے ہیں، جس جانور کے خصیتین کو نکال دیا جائے، جس کو ہمارے یہاں خسی بولتے ہیں، اس جانور کی قربانی ہم کیوں کرتے ہیں؟ وہ بھی تو ایک عیب ہے، عیبدار ہو گیا. میں نے کہا جو کام خود نبی نے کیا ہو وہ عیب نہیں ہو سکتا. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، یہ ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے، حدیث نمبر 3122، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب قربانی کرنا ہوتا تھا آپ حکم دیتے تھے اور ایسا جانور خریدتے تھے، کب شعین عظیمین سمینین اقرنین املحین موجوعین. ایسا جانور خریدتے تھے اللہ کے رسول، دو دمبا خریدتے تھے. کیسا دمبا ہوتا تھا؟ موٹا، تازہ، ہٹا کٹا، سینگ دار، چتکبرا اور موجوعین، کھسی کیا ہوا جس کا خصیہ نکال لیا گیا. تو لہذا یہ کوئی عیب نہیں ہے. اور میڈیکل بھی یہ بات کہتی ہے کہ جانور کے گوشت کی لذت بڑھ جاتی ہے، اس کے گوشت میں صفائی آ جاتی ہے. لہذا اگر کوئی بغیر کھسی کا جانور کرتا ہے، کر سکتا ہے، لیکن بہتر اور سنت ہے جو اللہ کے رسول کا طریقہ ہے کہ جانور کھسی کیا ہوا. آخر میں دو روایتیں پڑھ کے بات ختم کرتا ہوں، کافی وقت میں نے لے لیا آپ کا. قربانی کے تعلق سے دو روایتیں میں پڑھنے جا رہا ہوں، بہت مشہور ہیں یہ دونوں روایتیں مگر ضعیف ہیں، لہذا ان روایتوں سے آپ ہوشیار رہیے. پہلی روایت ترمذی کے اندر ہے، حضرت عائشہ کی روایت ہے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ما عمل آدمی من عمل یوم النحر، قربانی کے دن، بقرعید کے دن آدمی سب سے اچھا عمل اگر کوئی کرتا ہے، احب اللہ، جو اللہ کو پسند ہے، من احراق دم، تو وہ قربانی کے جانور کا خون بہانا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ انہا لتاتی یوم القیامہ، قربانی کا جانور قیامت کے دن آئے گا، بقرونہا اپنی سینگ کے ساتھ، واشعارہا اپنے بالوں کے ساتھ، وازلاتہا اپنے کھر کے ساتھ، وان الدم لیقع من اللہ بمکان قبل ان یقع من الارض، اور قربانی کا خون اللہ تعالیٰ کے یہاں پہلے قبول ہو جاتا ہے، زمین پر بعد میں گرتا ہے. فطیبوا بها نفسا، لہذا قربانی دل کی گہرائی کے ساتھ. اس حدیث کے اندر جو بات بتائی گئی قربانی دل کی گہرائی کے ساتھ کرو، اخلاص کے ساتھ کرو، یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے مگر یہ حدیث صحیح نہیں ہے، یہ حدیث صحیح ہے. دوسری حدیث جو بہت مشہور ہے، حضرت زید بن ارقم کی روایت ہے، یہ ابن ماجہ کے اندر ہے. حضرت زید بن ارقم کہتے ہیں کہ صحابہ نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول یہ قربانی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. صحابہ نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول ہم قربانی میں کیا کریں، ہمیں کیا ثواب کیا ملے گا؟ آپ نے فرمایا بکل شعرۃ حسنۃ، قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی. صحابہ نے پوچھا فمسوک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول جن جانوروں کو بال نہیں ہوتا، رواں ہوتا ہے، جیسے بھیڑا وغیرہ کو رواں ہوتا ہے، اس پر کیا ثواب ملے گا؟ آپ نے فرمایا بکل شعرۃ من السوک حسنۃ، اس روئے کے بھی ایک ایک بال کے برابر نیکی ملے گی. یہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے، یہ حدیث بھی صحیح ہے. تو قربانی کرنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ ہمارے نبی نے قربانی کیا ہے اور قربانی کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے رہتے ہوئے ہمیں کسی ضعیف حدیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ قربانی کے چند اہم مسائل. اگر کوئی مسئلہ آپ کے ذہن میں ہو قربانی سے ریلیٹڈ، اگر آپ پوچھنا چاہتے ہوں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اگر ہمارے علم میں رہا تو ہم جواب دینے کی کوشش کریں گے. ویسے مجھے امید ہے تمام جو ضروری اور اہم باتیں تھیں وہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کی. کوئی بات ہے، کوئی سوال ہے؟ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ عید کے دن آپ گھر سے تاپ یعنی فٹ کی تعداد میں، 1-3-5 تعداد میں کھجور کھا کر کے یا چھوارا کھا کر کے جاتے تھے، اور بقرعید کے دن بغیر کچھ کھائے جاتے تھے اور آ کر کے قربانی کے گوشت سے شروعات کرتے تھے. لیکن اس کو اللہ کے رسول نے کہیں پر بھی روزہ نہیں کہا ہے،
روزہ نہیں کہا ہے، نہ صحابہ نے اس کو روزہ کہا ہے. اگر کسی آدمی کو بھوک پیاس لگی وہ کھا سکتا ہے پی سکتا ہے، یہ ایک سنت ہے، مستحب ہے. آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ صحابہ کرام کے زمانے میں عدہ میں قربانی شروع ہو جاتی، ادھر قربانی شروع ہوئی ادھر لکڑی جلائی گئی اور پتیلی رکھی گئی اور کلیجی جو ہے بھوننے لگی. ہمارے یہاں تو صاحب بقرعید کی نماز پڑھ کے آئے تو قصائی نہیں مل رہا ہے، تو قصائی دو گھنٹے کے بعد آیا تو کلیجی آتے آتے تو دس گیارہ تو پورا روزہ ہو جاتا ہے. تو یہ روزہ نہیں ہے اللہ کے بندے، اس کو روزہ نہیں سمجھا. اگر آپ کو پیاس لگ گئی، بہت سارے لوگ کمزور ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں، وہ کھا پی سکتے ہیں. بہتر ہے کہ آدمی نہ کچھ کھائے، قربانی کے کلیجی سے گوشت سے شروعات کرے، لیکن اگر کسی کو کچھ بھوک پیاس لگی یہ کھا سکتا ہے. یہ کوئی فرض نہیں ہے، کوئی روزہ نہیں، نہ اس پر روزے کا کوئی ثواب ملے گا. اور کوئی سوال، کوئی بات اگر آپ کو نہ سمجھ میں آئی ہو میری پوچھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو قربانی کے تعلق سے جو باتیں قرآن کی اور حدیثوں کی روشنی میں بیان کی گئی، اللہ تعالیٰ ان سب پر ہم کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ ہم کو ریاکاری سے بچائے، اللہ ہمارے ہر عمل میں اخلاص پیدا فرمائے. اللہ اس پورے ملک کے تمام مسلمانوں کو توفیق دے کہ وہ امن اور شانتی کے ساتھ اور پوری آزادی کے ساتھ اپنا یہ تہوار منا سکیں اور اپنے اپنے جانوروں کی قربانی کر سکیں. اللہ اس ملک کے اندر بھائی چارے کو برقرار رکھے، اس ملک کے اندر امن اور چین کو برقرار رکھے. اللہ ہمارے کشمیر کے مسلمان بھائیوں کی مدد فرمائے، وہاں کے حالات کی اصلاح فرما دے. اللہ ظالموں کے ظلم سے اور شریروں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر اس طاقت کو ناکام کر دے جو ہمارے ملک کی امن اور چین کو خراب کرنا چاہتی ہے. اللہ ہمارے دلوں میں امن و سکون نازل فرما دے، ہمارے جان و مال کی، ہمارے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، ہمارے کاروبار میں برکت نصیب فرمائے، ہمیں رزق حلال کمانے اور کھانے کی توفیق نصیب فرمائے. جو ہم میں بیمار ہیں اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرمائے. ہمارے وہ بھائی جو حج بیت اللہ کے سفر پہ گئے ہیں، اللہ ان کو صحیح سلامت اپنے وطن تمام ارکان کی ادائیگی کے بعد لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ ہم سب کو زندگی میں کم از کم ایک بار اپنے گھر کی زیارت کرنے کی اور حج بیت اللہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی نصیب فرمائے. جب تک دنیا میں زندہ رہیں اسلام پر زندہ رہیں، اور خاتمہ ہم سب کا ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.